Matías Abrajes. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت شیری حسین جگہ بانی مطابق ہے اس کا بین اچھا جی اس پر دو شہم ہے اب تقریباً کوئی 40 سے زیادہ مچھیاں دوستی ہے تم اچھا اچھا قانون اس پر مطلب بہت زیادہ جگہ کوشش آدم لہٰذا ختم مقابلہ ہنوں اس پر کوئی 4-5 دن اس پر لگا اس پر ملا ہونی اچھا وہ دیتا موسم کے وقت کی مطلب بوشرین ہے چاہتا 8-10 دن ویسے ایک چھوٹی گئی ہلتی اس تم 4-5 دن وہ حریص پر ملا پھر بھی دوش مقابلہ مطلب اس کی آنی مچنے کی وہ دوش پر موسم کھو ویسے برار ہی برا تیسا دوبارہ لوہ ہے شئی کی ہلو امت کی کیا ہے وجہ ہند کی رمضان دی ماشاءاللہ بوشیری پاس پر ہمتا کیا ٹیم آیا تشریف انگومیان اور کیا ٹیم اپت مسیح دوسری کے سلسلہ ہے اپسا جاری بیٹھا خاص کو رمضان یہ حیرہ اس بات عربان ہے 4-5 بجے گوسیا اور 6-7 بجے پت لگا ہے مچھی جم زبردست مچھی تو سندن مسلم کھوٹ کی تھی بوشک کے شوئی ٹھیک ہے نہیں کہ بوشک کھوٹ کی مسلم شو ہے زبردست اس کا بیان مسلم صفا بھی کون سو شکروں ہانی مزہ ہے شکریہ تھینک یو